الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا وأولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله تبارك وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال الله تبارك وتعالى وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعاً لما جئت به أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم دوستو بزرگو انسان کی کامیابی اسی میں ہے کہ وہ اپنے پیدا کرنے والے مالک کو پہچان کر موت سے پہلے پہلے اس کو راضی کر لے اگر اس نے اپنے مالک کو پہچانا کہ مالک ایک ہے خالق ایک ہے ساری کائنات کا نظام وہ چلاتا ہے لیکن اس کو راضی نہیں کیا تو یہ انسان ناکام ہے یا اپنے مالک ہی کو نہیں پہچانا تو وہ بھی انسان ناکام ہے ناکام کا مطلب مرنے کے بعد کی جو ایک زندگی آنے والی ہے اس زندگی میں سارے ظاہری آسرے ٹوٹ جاتے ہیں ماں باپ کا آسرا اولاد کا آسرا بھائی بہنوں کا آسرا کٹنب قبیلے کا آسرا دوست احباب کا آسرا دھندہ کاروبار فیکٹری کھیتی جائیداد کا آسرا تمام آسرے ٹوٹ جاتے ہیں ایک لاچار اور بے بس ہو کر انسان دنیا سے جاتا ہے اس وقت اس کا سہارا جو ہے وہ صرف اللہ ہے لیکن چونکہ اس نے اپنے مالک کو پہچانا ہی نہیں ہے تو اس کو راضی کیا کرے گا یا مالک کو تو پہچانا ہے لیکن راضی نہیں کیا ہے یعنی مالک کے بتلائے ہوئے طریقے پر وہ انسان چلا نہیں ہے تو پھر موت سے لے کر آگے کی ساری منزلوں میں اس کا کوئی آسرا اور سہارا نہیں ہوگا اس وقت انسان کو اپنی ناکامی اور اپنے نقصان کا احساس ہوگا
لیکن وہ احساس اس کو کوئی کام نہیں دے گا. یعنی احساس یہ ہوگا کہ میں دنیا میں کیا کر سکتا تھا اور میں نے نہیں کیا. ہر مرنے والے کو احساس ہوتا ہے, لیکن آج تک یہ احساس نے کسی کو فائدہ نہیں دیا. فرعون کے پاس سلطنت تھی, بادشاہت تھی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو سمجھایا, ایک اللہ کو مان لے اور اللہ راضی ہوتا ہے, وہ طریقہ میں لے کر آیا ہوں. تیرا ملک تجھے مبارک ہے, تیری سلطنت تجھے مبارک ہے, لیکن جو میں طریقہ لے کر آیا ہوں زندگی گزارنے کا, اس طریقے پر تو آ جا. بات نہیں مانی. حالانکہ وہ جانتا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام حق پر ہے, اسی لیے جب اس پر اللہ کی طرف سے کوئی پریشانی آتی تھی تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر کہتا تھا, یا موسیٰ ادع لنا ربک, اے موسیٰ اپنے پالنہار سے دعا کر لو, لئن کشفت عنا الرجز لنؤمنن لک ولنرسلن معک بنی اسرائیل, اگر میری اور ہماری یہ تکلیف دور ہو گئی تو ہم ضرور بالضرور تم کو موسیٰ نبی مانیں گے, اللہ کا سچا پیغمبر مانیں گے, اور تمہاری قوم کو جو میں نے اپنے پنجے میں رکھا ہے اور ظلم کر رہا ہوں وہ قوم تمہارے حوالے کر دوں گا. جب حق مانتا تھا, صحیح مانتا تھا تو ہی تو کہتا تھا دعا کے لیے, لیکن جہاں تکلیف دور ہو گئی وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی اب بھی ہے. لیکن اللہ چونکہ ارحم الراحمین ہے, دنیا میں اللہ کے جتنے بندے اور جتنی بندیاں ہیں ان سب کے بارے میں اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرا ہر بندہ, میری ہر بندی جنت میں اور سورگ میں جائے, اسی لیے تو نبیوں کو بھیجا. لیکن جب بندہ اپنی مرضی پر چلتا ہے, اپنی ترتیب پر چلتا ہے, جی میں آوے اس طریقے پر چلتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو چلنے نہیں دیتے, رکاوٹیں لاتے ہیں تاکہ یہ گھبرا کر میری طرف آ جائے. کبھی اللہ تعالیٰ غلط چلنے والے کو نعمتیں بہت دیتے ہیں تاکہ شرما کر میری طرف آ جائے کہ میں اتنا گنہگار ہوں, میرا مالک اور میرا رب مجھ پر کتنا مہربان ہے. لیکن بعض دفعہ ضد ایسی ہوتی ہے کہ حق ماننے کے باوجود آدمی حق بات پر نہیں آتا. یہ ضد آدمی کو مار ڈالتی ہے. لیکن انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا کام سمجھانا ہوتا ہے. موسیٰ علیہ السلام سمجھاتے رہے, یہ موسیٰ علیہ السلام کا مذاق اڑانے لگا. اور موسیٰ علیہ السلام کے خلاف لوگوں کا ذہن بگاڑنے لگا. حالانکہ وہ جانتا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام حق پر ہے. وجحدوا بها واستيقنتها
انفسهم ظلما وعلوا، یقین کے باوجود اس نے انکار کیا، اپنے آپ کو بڑا سمجھا، گھمنڈی سمجھا، میں ان کی بات مانوں، میرے پاس سلطنت ہے، میرے پاس بادشاہت ہے، میرے اشارے پر سارا نظام چلتا ہے، میں ان کی بات مانوں. اللہ تعالی نے فرعون کو حق بات پر لانے کے لیے مختلف قسم کی پریشانیاں ڈالی، وقفے وقفے سے. ایک پریشانی ڈالی خون کی، کھانے میں خون، پانی میں خون، کپڑوں میں خون، بستر میں خون، یہاں تک کہ ایک ہی کنویں سے موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے پانی نکالتے ہیں تو پانی، اور فرعونی نکالتے ہیں تو اسی کنویں سے خون. پھر اس نے کہا کہ ایسا کرو، تم ڈول نکالو پانی کا اور نکال کر ہماری بالٹی میں ڈالو، تو جب تک موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کے بالٹی میں رہتا تو پانی، اور جب اس کی بالٹی میں جاتا تو خون. کون کر رہا ہے یہ؟ زور سے بولو تاکہ یہ سمجھ جائے، لیکن نہیں سمجھا، تکلیف پڑی، آیا دعا کرا دی. اللہ نے دوسرا عذاب بھیجا مینڈک کا، مینڈک جانتے ہو نا، کیا کہتے ہو، ڈیڑھ کا، کھانے میں ڈیڑھ کا، کپڑوں میں ڈیڑھ کا، پانی میں ڈیڑھ کا، جس کو دیکھ کر چڑچڑی ہوتی ہے، اور ایک مارو تو دس پیدا ہوتے ہیں. کافی تھا اس کے لیے، لیکن نہیں، یہ آئی ایم سم تھنگ جو ہے نا، آئی ایم سم تھنگ، میں بھی کچھ ہوں. حالانکہ سم کے معنی جو ہوتا ہے، اگر سم کے معنی آپ لو تو اس کے معنی ہوتا ہے تھوڑی چیز. اور یہ تھوڑی چیز کے سامنے رکھ کر اپنے آپ کو پتا نہیں کیا سمجھ رہا ہے، میں بھی کچھ ہوں، یہ آدمی کو مار ڈالتی ہے. پھر بھی نہیں سمجھا، اللہ نے جوؤں کا عذاب بھیجا، جوئیں، کھانے میں، کپڑے میں، بدن پر جوئیں جوئیں، پھر بھی نہیں سمجھا. اب اللہ تعالی نے کہا موسیٰ یہ تو کتا ہے، کتا، اور کتے کے لیے ڈنڈا چاہیے. اسی بات سے وہ سمجھا نہیں، ریوس ہونے کے لیے تیار نہیں. پھر اللہ کی پکڑ جو آتی ہے نا، نظر آتا ہے راحت کی شکلیں، نظر آتی ہے کامیابی کی شکلیں، لیکن اسی میں خدا پکڑ لیتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو لے کے راتوں رات چلے، فرعون کو پتا چلا تو فرعون نے پیچھا کیا. اب پیچھے فرعون کا لشکر ہے، آگے سمندر ہے،
تو جو موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے انہوں نے کہا موسیٰ ہم تو پکڑے گئے، پیچھے فرعون کے ہاتھ میں آتے ہیں تو بھی موت ہے، سمندر میں جاتے ہیں تو بھی موت ہے، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے یہ نہیں کہا کہ موسیٰ فرعون کے سر پر لاٹھی مارو تاکہ وہ مردود مرے یا امریج ہو جائے، ڈبونا فرعون کو ہے، برباد کرنا فرعون کو ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ سمندر پر ڈنڈا مارو، اب جیسے موسیٰ علیہ السلام نے ڈنڈا مارا سمندر میں راستے بن گئے، وہ زمین ایسی ہے جس نے صرف ایک مرتبہ سورج کو دیکھا ہے، پھر تو پانی ہو گیا، آدمی دھوکہ یہاں کھاتا ہے، میں نماز نہیں پڑھتا، میں سچ نہیں بولتا، میں امانتداری کے ساتھ نہیں چلتا، میں سنت شریعت پر نہیں چلتا، میں بھی کپڑا پہنتا ہوں اور جو لوگ یہ کر رہے ہیں اعمال وہ بھی کپڑا پہنتے ہیں، میرے لیے بھی رہنے کی حویلی ہے، مکان ہے، بلکہ ان سے اچھی ہے، ان کے لیے بھی ہے، میں بھی کاروبار کرتا ہوں، یہ بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ پتہ نہیں ہے کہ تیری زندگی 9 انٹری میں جا رہی ہے، ہوتا ہے نا پرویش بند، کیا مطلب گاڑی نہیں چلانے کی، وہاں گھسانے کی نہیں، 9 انٹری ہوتی ہے، اب آدمی کا نشہ کیا ہوتا ہے، گاڑی اپنی ہے یار، اسٹیئرنگ اپنے ہاتھ میں ہے، اب یہ لکھنے والے تو لکھیں، اس کو پتا نہیں کہ اس کے پیچھے کیا ہے، اور یہ جو لکھا ہے اس کے پیچھے پورا نظام ہے، لکھنے والا لکھ کر چلا گیا ایسا نہیں ہے، اب اس کو کرنا کیا ہے، بھائی یہ گلی میں نہیں جانا، اس گلی سے چلا جا، لیکن آدمی ہمیشہ شارٹ کٹ تلاش کرتا ہے، کون گھومنے جاتا ہے یار، کون وہاں تک گاڑی لمبی کرتا ہے، گھسو نا اپنے، اب گھسنے کا نتیجہ سامنے آ جاتا ہے، انسان دھوکہ یہاں کھاتا ہے، ضرورتوں کا پورا ہو جانا یہ کامیابی نہیں ہے، اللہ کے احکامات کا پورا ہو جانا یہ کامیابی ہے، اگر بیماری کی حالت میں، غربت کی حالت میں، تنگی کی حالت میں، پھیری کر رہا اس حالت میں، کچے مکان میں ہے اس حالت میں، سادہ کپڑا پہنتا اس حالت میں، چٹنی روٹی کھاتا اس حالت میں، اگر وہ اللہ کا حکم پورا کرتا ہے وہ کامیاب ہے، یعنی اللہ اس سے راضی ہے، اسی لیے اللہ نے جس کو جہاں رکھا ہے اللہ نے رکھا ہے، مالدار بنایا تو اللہ نے بنایا، غریب بنایا تو اللہ نے بنایا، مرد بنایا تو اللہ نے بنایا، عورت بنائی تو اللہ نے بنائی، ایک بر شریر ہو ایک بر حریر، ایک کو ٹاٹ پر سلاتا ہے ایک کو ریشم پر سلاتا ہے، جو ریشم پر سونے والا ہے وہ کامیاب نہیں، وہ جو ٹاٹ پر سوتا ہے وہ ناکام نہیں، ٹاٹ پر سونے والا اگر اللہ کی مرضی پر چلا ہے وہ کامیاب ہے، اور ریشم پر سونے والا اگر اللہ کی مرضی کے خلاف چلا ہے وہ ناکام ہے، اس لیے ہمیں حالت کو نہیں دیکھنا، اس حال میں میرا اللہ مجھ سے کیا چاہ رہا ہے، اللہ کی چاہت کو پورا کرنا ہے، اب وہ راستے بنے تو موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل تو پار ہو گئے، فرعون نے کہا جس راستے سے وہ پار ہوئے ہم کیوں پار نہیں ہوں گے، ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، میرے پاس تو لاؤ لشکر ہے،
اسی لیے قرآن کہتا ہے یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. او لوگو, اللہ کا وعدہ حق ہے, دین پر کامیابی, بے دینی پر ناکامی, اللہ کے راضی کرنے پر کامیابی, ناراض کرنے پر ناکامی, شریعت سنت پر چلنے میں کامیابی, رواجات رسومات اپنے مرضی پر چلنے میں ناکامی, یہ اللہ کا وعدہ ہے, وہ حق ہے. کہیں دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے اور کہیں شیطان تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. انسان کے ساتھ شیطان کب لگ جاتا ہے؟ جب انسان اللہ کے دین کو, اللہ کے احکامات کو, شریعت و سنت کو چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالی شیطان کو اس کا ساتھی بنا دیتے ہیں. وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَان, شیطان کو اللہ ساتھی بنا دیتے ہیں. وَهُوَ قَرِين, وہ ساتھ میں ہی رہتا ہے, مسلط کر دیتے ہیں. وہ کیا کرتا ہے؟ حق بات سے روکتا ہے اور سمجھاتا یہ ہے کہ ہم حق پر ہیں, ہم ہدایت والے ہیں. اور اچھوں نے دھوکہ کھایا ہے, پوری پوری قوم نے دھوکہ کھایا ہے. قوم سمود, قوم عاد, قوم سبا, قوم نوح, قوم شعیب. شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا انی اراکم بخیر, میں تمہیں بہت اچھی حالت میں دیکھ رہا ہوں, بنگلے بن رہے ہیں, کپڑے بن رہے ہیں, نئی نئی گاڑیاں آ رہی ہے, کاروبار میں اضافہ اور ودھارا ہو رہا ہے, آوک بڑھ رہی ہے, یہ میں تم دیکھ رہا ہوں, لیکن اگر تم اس میں ڈوبے رہے وَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ, لیکن مجھے ڈر ہے اس بات کا کہ اللہ کا عذاب آئے گا تمہیں بھی, تمہارے مکانوں کو بھی, تمہارے کاروبار کو بھی, تمہاری فیکٹریوں کو بھی, تمہاری کھیتی باڑی و زمین و جائیداد کو بھی, سب کو گھیرے میں لے لے گی, مجھے ڈر اس بات کا ہے. نبی کہہ رہے ہیں میں دیکھ رہا ہوں تمہاری خوشحالی کو. بعض دفعہ آدمی کے نقشے خوشحالی کے ہوتے ہیں اور اس کے کرتوت بربادی کے ہوتے ہیں. وہ اپنے کرتوت تو نہیں دیکھتا, اپنے نقشوں کو دیکھ رہا ہے. پوری پوری قوم نے دھوکہ کھایا ہے, اللہ نے کسی کو نہیں چھوڑا ہے. خدا کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی, لیکن جب پڑتی ہے نا تو مکوڑے سیدھے ہو جاتے ہیں کیڑوں کے. لیکن وہ لاٹھی آتی ہے راحت کی شکلوں میں. سب سے پہلی نحوست بے دینی کی, بد دینی کی, لا دینی کی, شریعت سنت سے منہ موڑنے کی سب سے بڑی نحوست یہ ہوتی ہے, اللہ اس کے مکان کو چھیڑتے نہیں ہیں, اس کے کاروبار کو چھینتے نہیں ہیں, بلکہ اللہ کی تو عجیب ترتیب ہے, جتنا آدمی غلط چلتا ہے اللہ راحت اور مال کی شکلیں بڑھا دیتے ہیں,
سبحان تیری قدرت. اور اسی میں وہ اتراتا پھرتا ہے, مہینوں گزر گئے نماز نہیں ہے, زبان پر سچائی نہیں ہے, پورا کاروبار جھوٹ پر ہے, پورا نظام اس کا سود اور بیاج پر ہے. سود اور بیاج, سود کی روٹی میں اور سور کی بوٹی میں کوئی فرق نہیں ہے. سود خور کو جو عذاب دیا جائے گا جہنم میں, دوسرے گنہگاروں کو تو سانپ اور بچھو باہر سے کاٹیں گے اور سود خوروں کے پیٹ میں خدا سانپ اور بچھو ڈالے گا, وہ اندر سے کاٹیں گے. بطونہم کالبیوت, ان کے پیٹ بڑے بڑے مکانوں کی طرح ہو جائیں گے. دنیا جانے گی یہ بیاج خور تھا, یہ سود خور تھا. اسی لیے سود اور بیاج کھانے پر اللہ نے جو دھمکی دی ہے, بڑی خطرناک دھمکی دی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. پیار سے سمجھاتے ہیں, او میرے ماننے والو, او میرا کلمہ پڑھنے والو, وہ آخرت کی زندگی پر یقین رکھنے والو, پیار کا لفظ ہے یا ایھا الذین آمنوا, جیسے کوئی اپنے بیٹے کا نام لے کے بلاوے عرفان عثمان عبد القادر, اور ایک یوں کہے کہ وہ میرے بیٹے. دونوں میں فرق ہے کہ نہیں؟ بولتا کیم نہیں یار, دونوں میں فرق ہے نا. او میرے بیٹے, ہاں جی ابا, آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ پیار محبت ہے. او ایمان والو, ایمان والوں سے کہاں جا رہا ہے؟ اللہ سے ڈرو. یاد رکھنا, زندگیوں سے گناہ دنیا کی کوئی طاقت ہٹا نہیں سکتی سوائے تقویٰ کے. اندر میں اللہ کا خوف ہوگا, اندھیریاں گناہوں کی طرف کھینچ نہیں سکتی, گناہوں کا ماحول اس کو اپنی طرف بلا نہیں سکتا. اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف, جس کو تقویٰ کہتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا, بھائی یہ بتاؤ تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ آج تک ہم نے تعلیم میں, تفسیر میں, بیان میں تقویٰ سنا, کسی مولوی صاحب سے پوچھا کہ مولوی صاحب تقویٰ اٹھے ہوں؟ تقویٰ اٹھے تقو, بھائی تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا امیر المومنین, کبھی تنگ راستے سے آپ نے سفر کیا ہے؟ پگ ڈنڈی, پگ ڈنڈی جانتے پگ ڈنڈی؟ بولتا نہیں یار. پگ ڈنڈی یعنی مشکل سے پگ ٹھہرے اتنی جگہ, ایک پیر آگے ایک پیر پیچھے, دونوں پیر آوے اتنی جگہ نہیں ہے, پگ ڈنڈی. اور اس کے چاروں طرف خاردار جھاڑیاں, بڑے بڑے خطرناک کانٹے نوکیلے, اور پھر تیز و تند ہوا چل رہی ہو, اور بدن پر مل مل کا کپڑا ہو. تین باتیں سمجھ میں آئی, راستہ پگ ڈنڈی کا ہو, دونوں طرف خاردار کانٹے ہو نوکیلے, اور بدن پر مل مل کا کرتا ہو. امیر المومنین, اور تیز ہوائیں چل رہی ہو. کیسے چلتے ہو؟ کہ دامن سمیٹ لیتے ہیں, کہ پہلوانی دکھ لیتے ہیں,
दामन समेट लेते हैं, उर्दू समझ में आवेगा नहीं, दामन समेट लेते हैं कहीं कोई कांटा उलझ न जाए और कुर्ते में छेद न कर डाले या कुर्ते को फाड़ न डाले। इन्होंने कहा अमीरुल मोमिनीन तकवा यह है, कमाने में, खर्च करने में, लिबास पोशाक में, चेहरे मोहरे में, शादी बिया में, मौत मैयत में, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन आ जाएगी, मौत मैयत में जनरेटर चालू होगा, मौत मैयत में बहुत संभल कर चलना, दोनों तरफ गुनाहों के, रसूमात के, शरीय सुन्नत के खिलाफ के कांटे हैं और ख्वाहिशात की हवा तेजो तुंद चल रही है, ख्वाहिशात, लड़के की शादी हो तो ऐसी हो, बच्ची की रुखसती हो तो ऐसी हो, कमाई हो तो ऐसी हो, खर्च हो तो ऐसा हो, ख्वाहिशात की हवाएं तेजो तुम चल रही है, बहुत संभल कर चलना पड़ेगा वरना कांटा पकड़ लेगा, ये तकवा है। जितने औलियाए किराम हैं, चाहे ख्वाजा गरीब नवाज हो, गौसे आजम हो, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह हो, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह हो, ख्वाजा साबिर किलियरी रहमतुल्लाह अलैह हो, जितने भी गुजरे हैं वो अल्लाह के वली जो बने हैं वो दो सिफतों की वजह से बने हैं, और ये दो सिफतें आज आदमी पैदा करके वो भी अल्लाह का वली बन सकता है, और जो अल्लाह का वली बन जाता है अल्लाह इसको अंधेरियों से निकाल देता है, जहालत की अंधेरी, गुमराही की अंधेरी, खयानत की अंधेरी, झूठ की अंधेरी, जुल्म की अंधेरी, अल्लाह इसको निकाल देता है। इसीलिए औलिया किराम के बारे में कुरान क्या कह रहा है, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कौन जिन पर कोई गम नहीं होगा, कोई खौफ नहीं होगा, कौन है वो, अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, जो अल्लाह पर ईमान लाए हैं और अल्लाह से डरते रहते हैं। क्या करेगा अल्लाह, अल्लाहु वलीयुल्लज़ीन आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर, गुमराही के अंधेरे से हिदायत के उजाले की तरफ, जहालत के अंधेरे से इल्म की रोशनी की तरफ, रसूमात के अंधेरे से शरीयत सुन्नत की तरफ अल्लाह निकाल देगा, मेरा वली है, मेरा दोस्त है। कुरान कहता है ओ ईमान वालों अल्लाह से डरो, जब अल्लाह से डरोगे तो आगे का काम करोगे वरना निडर बन जाओगे, निडर। और फिर सूद में आज लोगों ने नाम बदल दिया है, इंटरेस्ट, क्या क्या है बोलो, हाँ बहुत मजा आता है, इंटरेस्ट गू गू है, पाखाना पाखाना है, चाहे ऐसे ही फेंक दो या पैकिंग करके ऊपर अफलातून हलवा लिख दो, सूद सूद है चाहे नाम बदल दे, नाम बदलने से चीज थोड़ी बदल जाती है।
سود چھوڑ دو. سود حرام ہونے سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سودی ویوہار کرتے تھے. اللہ کی طرف سے ابھی منائے آرڈر نہیں آیا تھا. جب منائے آرڈر آ گیا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس کا سود پیروں کے نیچے کچلتا ہوں, یعنی ختم کرتا ہوں. آپ علیہ السلام نے جس کو پیروں کے نیچے کچلا, آج ایمان والا اس کو کریت کریت کر باہر لا رہا ہے. یعنی میں اس کو مٹاتا ہوں. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر نہیں تھے. لوگوں نے خبر دی, عباس تمہارے بھتیجے نے تمہارا سودی رقم معاف کر دی. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, میرے بھتیجے نے, اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے میری سودی رقم معاف کی ہے, میں اصلی موڑی بھی معاف کرتا ہوں. آج کے زمانے میں کوئی ایسا کرے تو سینکڑوں لوگ ملا. اللہ مولوی صاحب نے بات تو سمجھو کہ نہیں سر, مولوی صاحب نے سودنو نہ کی دے لو یار, تنے تو تاری مڑی ہے معاف کری نہ کی یار. ایسے ڈاٹ ڈائے ہوتے ہیں سمجھانے والے. کیوں؟ اس لیے کہ نہ میری زندگی سود سے پلتی ہے نہ میری زندگی اصلی مڑی سے پلتی ہے. مجھے تو پالنے والا صرف ایک ہے جس کا نام اللہ ہے. اس اللہ کو پہچانو. کیسے پہچانیں گے؟ اللہ نے اپنی ذات کو چھپا دیا ہے, اور جو اصل چیز ہوتی ہے وہ چھپی ہوئی ہوتی ہے. انسان کی عقل اصل ہے کہ ماتھو اصل ہے؟ بعد دبا سر کا آپریشن کیا جاتا ہے, کھوپڑی الگ کی جاتی ہے, بھیجا الگ رکھا جاتا ہے, پورا آپریشن ہو جاتا ہے, لیکن ڈاکٹر کو بھی عقل نظر نہیں آتی. لیکن ہے عقل, اصل چیز ہے, چھپی ہوئی ہے. عقل ہے اسی لیے تو سلیقے سے کھانا کھاتا ہے, سلیقے سے چلتا ہے, لوگوں کے ساتھ سلیقے سے بات کرتا ہے. عقل نہ ہوتے تو گالیاں بکتا, اپنا کپڑا خود پھاڑتا, کھانے کی چیز پھینکتا اور پھینکنے کی چیز کھا لیتا. کیلا ہاتھ میں لیا, چھلکا کھا رہا ہے, گدا پھینک رہا ہے, تو لوگ پوچھتے میں کیا ہو گیا کہ ذرا کریک ہے. اس لیے کہ عقل نہیں ہے. روح اور آتما جو ہے یہ اصل ہے. یہ ہیں اس لیے آنکھیں دیکھ رہی ہے, یہ ہیں اس لیے کان سن رہے ہیں, یہ ہیں اس لیے زبان بول رہی ہے, یہ ہیں اس لیے ہاتھ پیر حرکت کر رہے ہیں. انسان جب مر جاتا ہے, تمہارے ضلع میں کوئی مرے ہے کہ نہیں بولو, جب مر جاتا ہے, عجیب اللہ کا نظام ہے, آنے میں ترتیب ہے. پہلے دادا دنیا میں آتا ہے, پھر باپ آتا ہے, پھر پوتا آتا ہے. تمہارے آؤچ ہے نا, پہلے دادا, پھر باپ, پھر پوتا. جانے میں نہیں ہے. دادا 80 سال کا کھانس رہا ہے اور 35 سال کے پوتے کا جنازہ اٹھ رہا ہے. اس میں ترتیب نہیں ہے. ہاں, એટલે ધોકે મેને રહે કે આપણું તો જીવન બહુ લાંબુ છે, કારણ કે દાદો હજી જીવે છે, તેના પછી બાપની વારી છે, પછી મારી વારી છે. એસા નહીં હે, મોત કી તૈયારી મેં લગો. શબે બરાત આ રહી હૈ, પૂરે સાલ કે મુર્દો કી ફહરિસ્ત મલકુલ મોત કે હવાલે કર દી જાયેગી. બાજાર મેં કારોબાર કરતા હૈ, ઇસકા નામ મુર્દો મેં હૈ.
शादी करता है इसका नाम मुर्दों में है, फैक्ट्रियां खोलता है इसका नाम मुर्दों में है, और जिसका नाम खुदा ने मुर्दों में लिख दिया, खुदाए पाक की कसम इसको कोई ताकत मौत से नहीं बचा सकती। मूतू कबल अन तमूतू, मरने से पहले मौत की तैयारी करो। तैयारी में दो चीजें हैं, एक अंदर का अकीदा सही करो, एक अल्लाह है अकेला है, सजदा उसी के लिए होगा, दंडोट उसी के सामने किया जाएगा, मन्नतें उसी के नाम की मानी जाएगी, हाथ उसी के दरबार में फैलाए जाएंगे, दामन उसी की चौखट पर फैलाया जाएगा। करने वाली जात वो अकेली है, जो कुछ करता है अपनी कुदरत से करता है, किसी का मोहताज नहीं है। उस एक अल्लाह को पहचानो, अपना अकीदा सही करो, और अकीदा सही करने के लिए अपना कलमा सही करो। जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कलमा लेकर आए हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कलमा है कामयाबी का, ये कलमा है तौहीद का, ये कलमा है तैयबा जो जिंदगी अकायद को पाक कर देगा। अगर इसमें कोई मिलावट हुई, खुदा के यहां ये कलमा काबिल कबूल नहीं है। अपना कलमा सही करो, बुनियाद है बुनियाद। अल्लाह को एक मानो, तौहीद, इसीलिए इस कलमे को कलमे तौहीद कहा गया है। मिसाल दी गई है पूरे दीन की कि एक खेमा हो, खेमा तंबू, इसके चार खूंटे हो और बीच में एक लकड़ी होती है। नमाज, रोजा, हज, जकात, कितने खूंटे हुए? चार। लेकिन अगर बीच की लकड़ी हटा दो, खेमा रहेगा। तौहीद के बगैर, सही कलमे के बगैर नमाज नमाज नहीं है, हज हज नहीं है, रोजा रोजा नहीं है, जकात जकात नहीं है। चाहे वो इंसान समझता रहे कि मैं इबादत करता हूं, बीच की लकड़ी नहीं है तो तेरा खेमा कैसे खड़ा होगा? तो मरने के बाद आदमी एकदम से मिट्टी का ढेर नहीं हो जाता। लाश पड़ी है, हजारों मन सोना है, करोड़ों रुपये का ढेर है, हेर फेर कर सकता है क्या? हम बोलता नहीं कर सकता। बीवी सामने रो रही है, बच्चियां रो रही हैं, मां रो रही है, देख सकता है? क्या हुआ कि जो असल चीज थी वो निकल गई। जैसे एक आदमी बीमार था, अचानक बोलना देखना बंद कर दिया, डॉक्टर साहब को बुलाया, डॉक्टर साहब ने विजिट करके कहा कि घबराने की बात नहीं है, आंखें भी हैं, कान भी हैं, टांगे भी हैं, हाथ भी हैं, खोपड़ी भी है, जबान भी है, वो थोड़ी सी चीज निकल गई है, रूह, घबराओ मत। आज इंसान यही कह रहा है, औलादों को संभालो, घर की मस्तूरात को संभालो, अपने कारोबार को संभालो। मौल साहब ना ठीक है, ओ थोड़ी बहुत बेदीनी है तो थोड़ी बहुत रूह निकल गई तो इसको मामूली समझता है? दिल का ऑपरेशन होता है, रगे बदली जाती है, लेकिन रूह डॉक्टर को नजर नहीं आती। जैसे रूह नजर नहीं आती, अल्लाह की जात नजर नहीं आती, लेकिन रूह है, इसकी अलामतें हैं कि आंख देख रही है, जबान बोल रही है, कान सुन रहा है,
ہاتھ پیر حرکت کر رہے ہیں، اللہ نظر نہیں آتا لیکن آسمان قائم ہے، دھرتی اپنی جگہ پر ہے، چاند سورج کا نظام چل رہا ہے، بادل بارشیں برسا رہے ہیں، زمین میں سے اناج اگ رہا ہے۔ جب اناج اگتا ہے تو ایک دم سے درخت نہیں اگتا، تمہارا ہے تو ایک دم ناریل ابو تھئی جاتا ہے، ایک دم سے درخت نہیں نکلتا، ایک باری کومپل سوئی کی طرح، یہ فنٹو بھارا ویسے سوئی کی طرح ایک، وہ ہر دانے کی کونپل یوں کہہ رہی ہے، او کھیڑوت تو نے مجھے نہیں اگایا، مجھے اگانے والی صرف ایک ذات ہے۔ اللہ کو سمجھنا ہو کھیتی کی کونپل کو دیکھ لو، خدا سمجھ میں آ جائے گا، اللہ کی نشانی ہے، اللہ کو اس کی نشانیوں سے پہچانو، وہ ذات کے اعتبار سے چھپا ہوا ہے، سارا نظام اللہ ہی کر رہا ہے۔ گھر میں کھانا پکا، 10 آدمیوں نے کھایا، 9 کو ہضم ہو گیا، ایک کے پیٹ میں گڑبڑ ہو گئی، اب 9 کو ہضم کیا تو کس نے کیا، یعنی ایک کے پیٹ میں گڑبڑ کی تو کس نے کی، کہ کھانے کی وجہ سے ہوا۔ ایک گلاس دودھ، اس پر غور کرو گے مالک سمجھ میں آ جائے گا کہ نہیں، کوئی میرا مالک ہے، کوئی میرا خالق ہے۔ انسان اپنے مالک کو کیسے بھول سکتا ہے، اس کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، کیا اس کی آنکھیں اس کی ماں نے دی ہے، اس کے کان اس کے باپ نے دیے ہیں، اس کی زبان اس کے دادے نے دی ہے، اس کی کھوپڑی اس کے چچا نے دی ہے، اس کے ہاتھ پیر اس کے کٹمب قبیلے نے دیے ہیں، اللہ کی آنکھ سے دیکھ رہا ہے اور اس مالک کو نہیں پہچانتا تو، اللہ کی دی ہوئی زبان سے بولتا ہے اور اس مالک کو پہچانتا نہیں ہے، اللہ کے دیے ہوئے اعضا کو استعمال کرتا ہے اور خدا کو نہیں پہچانتا، خدا کو پہچاننے کے لیے اس چیزیں کافی ہے۔ قرآن کہتا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہیں آسمان دیکھنے کی فرصت نہ ہو، زمین دیکھنے کی فرصت نہ ہو، وہ ناریل کے پیچھے پڑنے والو کھیڑو تو چھکڑا اور چھکڑی، چھکڑا اور چھکڑی، تو اپنے بدن پر تو غور کرو، اللہ نے اعضا کیسے فٹ کیے ہیں، ناک یہاں رکھی ہے، آنکھ یہاں رکھی ہے، کان یہاں رکھا ہے، منہ یہاں رکھا ہے۔ آدمی اندھیرے میں کھائے تو لقمہ ہاتھ میں لے گا، اور لقمہ ہاتھ میں لے کر منہ میں ڈالنے سے پہلے ناک کے قریب جاتا ہے تو ناک لیبورٹری کرتا ہے، سڑا ہوا تو نہیں، اترا ہوا تو نہیں، بدبودار تو نہیں، ہے نا، اور پھر آنکھ دیکھ لیتی ہے دن میں کیڑا مکوڑا تو نہیں، پھر منہ میں ڈالتا ہے، کچڑ کچڑ ہوتا ہے بھائی، ماٹی سے آ تو کنکر چھ، ہے نا، اللہ کا نظام ہے۔ اگر آنکھ یہاں ہوتی، ناک یہاں ہوتی، منہ یہاں ہوتا، پہلے لقمہ لو اور آنکھ سے کہو بھائی جوئی ناک کئی چھ، نہ کشو ندی، پھر ناک کے پاس لاؤ بھائی سونگ لے، سڑا ہوا تو نہیں، کہ نہ، پھر منہ میں ڈالتا، کھانے میں کتنا وقت چلا جاتا، سبحان تیری قدرت، سبحان تیری قدرت، اس مالک کو پہچانو۔ ہاں، اسی لیے کوئی آدمی جنگل میں ہو، اس کو کوئی دین سمجھانے والا نہ ہو، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے مالک کو پہچانے۔ اتنا بڑا آکاش، ایک نہیں سات،
پھر ایک آکاش کی جاڈائی 500 سال, یعنی 500 سال کا آدمی چلے, آپ کا ایم ایم ہوتا ہے, ایم ایم بولو کو میم, ایم ایم ہوتا ہے نا, اتنا ایم ایم, اتنا ایم ایم, اتنا ایم ایم, تو آسمان کا ایم ایم کتنا کہ 500 سال. پھر دو آسمان کے بیچ میں فاصلہ 500 سال کا, ایسے 7 آسمان, اور آسمان پر ایک بالش بیت کے برابر اتنی جگہ نہیں ہے جہاں کوئی فرشتہ اللہ کی عبادت نہ کرتا ہو, وزن دار. لیکن خدا نے اس کو کسی بیم پر, کسی کھمبے پر اٹکایا نہیں, اور سوکڑ اور زنجیر سے لٹکایا نہیں. اگر آسمان کھڑا ہے تو اس کے امر سے کھڑا ہے. آسمان کو دیکھ, خدا کو پہچان. زمین کو دیکھ, ایک دم پتھر نہیں کہ ہل بھی نہ چلے, ایک دم ریتوڑا نہیں کہ پاؤں ڈالو تو پھٹ جائے, ایک دم چکنی بھی نہیں کہ چلنے جاوے تو زمین ناپ لیں. زمین کو دیکھو, خدا کو پہچانو, اپنی ذات کو دیکھو, خدا کو پہچانو. قرآن کہتا ہے گھروں پر گائے رکھتے ہو, بکریاں رکھتے ہو, بھینسیں رکھتے ہو, او میرے بندو, ان جانوروں کے اندر جو میں نے دودھ بنایا ہے وہ دودھ کو دیکھو اور مجھے پہچانو. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ الْعِبْرَةَ نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمْ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. دودھ کے جانوروں میں میری نشانی ہے, جانور گرین کلر کی, ہرے کلر کی گھاس کھاتا ہے. تمہارا یہ بھی کھائے ہے نا, ہرے کلر کی. ہائے ہائے, مالک مالک ہے. پہچان لو موت سے پہلے پہلے, پہچان لو, اس کو راضی کر لو, اور اس کے بتلائے ہوئے طریقے پر آ جاؤ. اس میں سے اللہ 3 چیزیں بناتا ہے, ایک پیلے کلر کا گوبر, ایک لال کلر کا خون, اور ایک سفید کلر کا دودھ. گوبر بھی ناپاک, خون بھی ناپاک, دو نالیاں ہیں. آج تک کبھی لیکیز نہیں ہوئی کہ دودھ میں گوبر کی پلاش آئی ہو اور دودھ میں خون کی لالاش آئی ہو. مولوی صاحب پائپ لائن لیکیج تھئی گئی, ہوا ہے ایسا؟ ہوا ہے کبھی؟ دو ناپاک چیزوں کے بیچ میں سے ایک پاک چیز نکالی, دودھ. میرے بندے پیئیں گے, مجھے یاد کریں گے, میرے سامنے ماتھا جھکائیں گے, میرا دنڈوٹ کریں گے, میری پوجا پاٹ کریں گے, اس لیے کہ میں ان کا مالک ہوں. جو خالق ہے وہی مالک ہے, اللہ لہ الخلق والامر. پھر عجیب بات, بکری کا پیو تو ٹیش الگ, شنکر گائے کا پیو تو ٹیش الگ, بھینس کا پیو تو ٹیش الگ. پھر بھینس نے 2 دن پہلے بچہ دیا ہے, اس کا شیرا پیو تو ٹیش الگ ہے نا, تازہ پیو تو ٹیش الگ, گرم کر کے پیو تو ٹیش الگ, کھچڑی کے ساتھ کھاؤ تو ٹیش الگ, روٹی کے ساتھ کھاؤ تو ٹیش الگ. اس کی دہی بنا دو تو ٹیش الگ, مکھن بنا دو تو ٹیش الگ, گھی بناؤ تو ٹیش الگ. پیٹ بھرائے گی ہو, کون کر رہا ہے یار؟ اللہ کو تو پہچانو یار, مالک کو تو پہچانو. جس کا کھاؤ اسی کا گاؤ, جس کا کھاؤ اسی کا گاؤ.
لوگ کہتے ہیں جہاں چمتکار وہاں نمسکار، تو اتنا بڑا چمتکار ہے یار، آسمان چمتکار ہے، زمین چمتکار ہے، سورج چمتکار ہے، جانوروں سے نکلنے والا دودھ چمتکار ہے، تو وہیں خدا بھی خدا کے سامنے نمسکار کر. اللہ کو پہچانو، اس کی نشانیاں ہیں. ناریل ہے، ناریل کتنا فٹ اونچا ہوتا ہے؟ اپنے یہاں تھی شو مطلب مولوی صاحب، ناریل پاگے تو اتاری لیوانا. سبحان تیری قدرت، پانی جڑ میں ڈالا جاتا ہے اور اللہ ناریل میں پانی پیدا کرتا ہے. کوئی مشین لگایا ہے آپ نے؟ کوئی پائپ لائن لگائی ہے؟ اور اتنا بہترین پانی کہ اس سے بہتر پانی کوئی نہیں ہے. کس نے کیا؟ تو ناریل پینے اللہ نے اڑک نہیں یار، اللہ کو پہچان یار، کہ اتنے اونچائی پر کس نے پانی پہنچایا کہ اس نے. تربوز کاٹو تو لال، شکر چیٹی کاٹو تو اس کا کلر الگ. یہ کلر کس نے بھرا یار؟ اللہ کو پہچاننے کے لیے یہی کافی ہے. اللہ کو پہچانو، پھر پہچان کر اس کی مرضی پر چلو. اب اس کی مرضی کیا ہے کیسے پتا چلے گا؟ اس لیے کہ آج کل تو جو آدمی جو کچھ کرتا ہے وہ سمجھتا ہے میں صحیح کرتا ہوں. ایک چور چوری کرتا ہے، آپ اس کو سمجھاؤ بھائی چوری نہ تھا، مولوی صاحب میں جو کرتا ہوں برابر کرتا ہوں، وہ مولوی صاحب کو سمجھاتا ہے. تو اللہ کی مرضی کیا ہے؟ عبادت میں، معاملات میں، رہن سہن میں، عقائد میں، اخلاق میں، اللہ کی مرضی کیا ہے؟ کہ وہ سمجھ میں آئے گا. اللہ کے پیارے نبی، تاجدار مدینہ، فخر دو عالم، محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے. اسی لیے قرآن نے کہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، او لوگو تمہارے لیے پیارے نبی کی زندگی میں بہترین قسم کا نمونہ ہے، اسوۃ حسنہ. تمہاری شادیاں، تمہاری بیٹیوں کی رخصتی، تمہارے لڑکوں کے نکے، تمہارے ولیمے، تمہارے چہرے مہرے، تمہارے لباد پوشاک، تمہاری کمائی، تمہارا خرچ، تمہارا گھر میں رہنا، بازار میں رہنا، یہ اس وقت اچھا بنے گا جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے پر آو گے. میں نے گھڑی پہنی ہے، لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب بہت اچھی ہے، لیکن جس ہاتھ پر گھڑی ہے وہ ہاتھ اچھا کب ہوگا؟ وہ ہاتھ کب اچھا ہوگا؟ جب اس کا استعمال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب پر ہوگا. میں نے بہترین قسم کا چشمہ پہنا ہے، تو یہ تو چشمہ اچھا ہے نا، لیکن آنکھیں قیمتی کب بنے گی، اچھی کب بنے گی؟ جب ان آنکھوں کا دیکھنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے پر ہوگا. حسنہ حسنہ، حسن تو اسی سے آئے گا، نمونے سے. ایسے ہر چیز میں، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا اللہ کو راضی کیا ہے کسی اور نے اتنا راضی نہیں کیا. اب کون سے راستے سے راضی کیا؟ مال کے راستے سے، کاروبار کے راستے سے، بڑی بڑی حویلیوں کے راستے سے، بڑے بڑے کاروبار اور فیکٹریوں کے راستے سے، زمین و جائیداد اور باغات کے راستے سے، کہ نہ کون سے راستے سے آپ نے راضی کیا؟ کیا آپ نے اللہ کو راضی کیا عبادات کے راستے سے؟ کس کے راستے سے؟ اب عبادت کا نام آتا ہے تو آدمی کہتا ہے مردن نماز پڑھ لو، روزہ رکھ لو. عبادت کا یہ مطلب نہیں ہے،
اسی لیے حدیث قدسی ہے، او آدم کے بیٹے، ارے بھائی تمہارا ضلع میں کوئی آدم نو چھوکرو چھے بھائی؟ وہ آدم کے بیٹے، او انسانو میری عبادت کے لیے فارغ ہو جاؤ۔ اب میں آپ کو کیا سمجھاؤں، علماء کے لائن کی چیز ہے تفرق باب تفاعل سے، یعنی تمہاری طبیعت چاہے نہ چاہے، ماحول اجازت دے نہ دے، بتکلف میری عبادت کے لیے فارغ ہو جاؤ۔ عبادت یعنی جن چیزوں کو میں نے کرنے کا کہا ہے وہ کرو چاہے تمہاری طبیعت نہ مانے، جن چیزوں سے میں نے منع کیا ہے ان چیزوں سے بچو چاہے تمہاری طبیعت نہ مانے۔ عبادت کا مطلب یہ ہے، اللہ یوں کہے روزہ رکھو جیسے رمضان شریف آ رہے ہیں، روزہ رکھنا عبادت، اور اگر اللہ یوں کہے کہ روزہ مت رکھو عید کے دن تو روزہ نہ رکھنا عبادت۔ جو نماز کے ٹائم ٹیبل ہے صحیح، اس میں عبادت کرو، نماز پڑھو، اور جو مکروہ وقت ہے یا ممنوع وقت ہے، سورج نکل رہا ہو، سورج سر پر ہو، سورج ڈوب رہا ہو، نماز نہ پڑھو تو نہ پڑھنا عبادت۔ اپنی چال میں عاجزی لاؤ، انکساری لاؤ، بیچارے بن کر چلو خدا کے سامنے، پہلوانی نہ دکھلاؤ، خدا کو یہ چال بہت پسند ہے۔ رحمان کے بندے عاجزی کے ساتھ زمین پر چلتے ہیں، رحمان کے بندے تعریف کی ہے عاجزی کے ساتھ زمین پر چلتے ہیں۔ لیکن جب حج میں جاؤ اور پہلا طواف کر رہے ہو عمرے کا، تو شروع کے تین چکروں میں ڈھیلے ڈھول نہ بچاؤ، رمل کرو، اکڑ کر چلو، کیا ہے کہ نہیں؟ پہلے تین چکروں میں اکڑ کر چلو، وہاں ڈھیلے ڈھول بجاؤ گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا، باقی اپنی چال سیدھی سادھی رکھو، یہ عبادت ہے۔ خالی نماز روزے کا نام عبادت، عبادت کا مفہوم بہت لمبا چوڑا ہے، یعنی اپنے آپ کو اللہ کے احکامات اور پیارے نبی علیہ السلام کا طریقے کے تابع کرنا ہے۔ او آدم کے بیٹے، تو میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا۔ اللہ تعالی بیوی آپ نے دی ہے، چھوکرے دیے ہیں، کاروبار دیے ہیں، دھندا ہے، اب میں مسجد میں بیٹھ کے تسبیح گھماتا رہوں گا تو بیوی بچے دھندے کا کیا ہوگا؟ بھائی شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی، لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں ملن پنا جوگی پنا نہیں ہے، قربان جائیے اللہ کی ذات پر اور قربان جائیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت پر۔ ایسا مذہب اسلام لا کر دیا ہے کہ اگر تو اس مذہب پر کھائے گا تو عبادت، پیے گا تو عبادت، سوئے گا تو عبادت، استنجا جائے گا تو عبادت، شادی کرے گا تو عبادت، غم منائے گا تو عبادت، کاروبار کرے گا تو عبادت۔ خالی مسجد میں بیٹھنا عبادت نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ دو کام کروں گا میں، دو کام، دو کام تیرے سینے کو، تیرے سینے کو مالداری سے بھر دوں گا۔ کس سے؟ کیا بولتا نہ تھے یار، مالداری سے بھر دوں گا، ہو لمبی گاڑی جس کی ہو، ہو اجلے کپڑے جس کے ہو، ہو لمبے چوڑے کاروبار جس کے ہو، ہو لمبے چوڑے مکان جس کے ہو، ہمیں اس سے کیا لینا دینا؟ جیسے مالدار آدمی فقیر جمع ہوتے ہیں اور اپنی جھولی کے ٹکڑے گنتے ہیں، میں نے آج اتنے لیے، تو نے آج اتنے لیے، اور کوئی مالدار آدمی جھولی کے ٹکڑوں کو دیکھ کر للچاتا ہے؟ اس کے پاس تو مال ہے، جائیداد ہے، زمین ہے، وہ کیوں للچائے گا؟ اللہ تعالیٰ دل کو مالدار بنا دے گا۔
کسی کی چیز کو دیکھ کر للچائے گا نہیں، حرص طمع پیدا نہیں ہوگی، مالدار ہے، ایمان ہے، تقویٰ ہے، توکل ہے، زہد ہے، قناعت ہے، اللہ کا تعلق ہے، اللہ کی معرفت ہے، اللہ کی محبت ہے، اللہ کی نسبت ہے، آخرت کا فکر ہے، مالدار ہے. پہلا کام تو اللہ یہ کرے گا کہ ان جھنجھٹوں سے اللہ ہٹا دے گا اس اپنے بندے کو. دوسرا کام اللہ یہ کرتا ہے وَأَسُدُّ فَقْرَكَ، تیری محتاجی کو میں بند کر دوں گا. اور کیا چاہیے؟ تیری محتاجگی میں بند کر دوں گا، تیری ہر حاجت میں پوری کر دوں گا، تو میری بات ماننے پر آ جان، تجھے اندر سے مالدار بنا دوں گا. جیسے ایک بزرگ جا رہے تھے، ایک دکان سے گزرے تو اس نے کہا لے جاؤ مال بہت اچھا ہے. کہ پیسے نہیں ہیں، کہ ادھار لے لو نا. کہ تجھ سے ادھار لوں، اس سے بہتر اپنے نفس سے ادھار کا معاملہ کر دوں گا، کہ جب پیسے آئیں گے تو تب کھائیں گے. تو اس نے کہا اسی لیے تو ہارڈ پنچر بن کے گھوم رہے ہو، پسلیا نظر آ رہی ہے. کیا کہا؟ قبر کے کیڑوں کے لیے اتنا ہی کافی ہے، ڈبل ڈیکر بن کر مرنے سے کیا فائدہ؟ قبر کے کیڑوں کے لیے اتنا ہی کافی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک گورنر صاحب آئے، حضرت عمر کے پاس آئے، کہا کیا لائے ہو؟ کہ پوری دنیا. تو پوری دنیا کہاں ہے؟ کہ میرے جھولے میں. تو نکالو. تو ایک لوٹا نکالا، ایک مسلح نکالا. امیر المومنین، کھانے کا برتن بھی یہی، پینے کا گلاس بھی وہی، وضو کا لوٹا بھی یہی، یہی ہے کپڑا، مسلح بھی یہی ہے، چادر بھی یہی ہے، اور بستر بھی یہی ہے، مجھے اور کیا چاہیے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب یہ گھر گئے تو کچھ پیسے بھیجے ایک ساتھی کے ساتھ کہ گورنر صاحب آئے ہیں، گھر کی کوئی حاجت ضرورت ہوگی. لیکن وہ تو آخرت سامنے تھی، آخرت سامنے تھی. اسی لیے امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ جو کربلا میں اکیلے ہی بچے تھے، کربلا کا واقعہ ہمیشہ سامنے رکھنے کی ضرورت ہے. یہ خالی چند دنوں کے لیے نہیں ہے، 72 آدمیوں نے اپنی جان دی ہے، 72 آدمیوں نے. پیارے نبی علیہ السلام کے وہ نواسے جو گھنٹوں آپ کے سینے پر رہتے تھے، آپ نے بوسا دیا ہے ان کے ہوٹھوں پر، آپ نے ان کو کندھوں پر سوار کیا ہے، اور یہ فرماتے تھے میری جو ڈالیا ہے حسن اور حسین. لیکن امت کو سمجھا دیا ہے جان دے دینا، نانا جان کا دین ہاتھ سے نہ جانے دینا. دعوے تو بہت آسان ہیں، اہل بیت سے محبت ہے، اہل بیت سے محبت ہے تو اپنے بچوں کو دیکھ لو. اہل بیت میں کون تھے؟ حسن اور حسین بھی تھے، علی بھی تھے، فاطمہ بھی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے. تمہارے بچوں کی زندگیاں امام حسن اور حسین کی طرح ہے، ہماری عورتوں کی زندگیاں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرح ہے، ہمارے مردوں کی زندگیاں شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح ہے، ہمارا ہر کام پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سنت و شریعت پر ہے. اہل بیت سے محبت بالکل ہونی چاہیے، جو اہل بیت سے محبت نہ کرے اس کا ایمان ادھورا ہے. لیکن خالی محبت کافی نہیں ہے، ان کی والی زندگی سے تجھے ناپا جائے گا کہ تم محبت کے دعوے کرتے تھے، حضرت علی کی طرح زندگی کیسے گزاری ہے، امام حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی طرح کیسے زندگی گزاری ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح کیسے زندگی گزاری ہے کہ اپنے نواسے حضرت حسن کو انگلی پکڑ کر آپ لے کے چل رہے ہیں، آنگن میں کھجور پڑی تھی،
امام حسن نے منہ میں ڈال دی. آپ علیہ السلام نے فرمایا کخ کخ کخ. جیسے کوئی گندی چیز بچہ منہ میں ڈالتا ہے تو ماں کہتے چھی چھی چھی. بیٹا یہ کھانے کی چیز نہیں ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا حسن نکالو اس کو, اور انگلی ڈال کر نکال دی اور یوں فرمایا بیٹا صدقہ کا مال ہم پر حرام ہے, ہم اپنی اولادوں کے پیٹ میں سود کی روٹیاں ڈالیں, ان کو سود کی خوراک کھلائیں اور محبت کے دعوے کریں. کربلا کا واقعہ عجیب و غریب واقعہ ہے. حق پر جمنا, جو حق والے نہیں ہیں ان کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دینا. اب حق پر کون ہے؟ میں کہوں میں ہوں, آپ کہے آپ ہے, فیصلہ قیامت کے دن خدا کرے گا کہ یہ حق والے تھے اور یہ ناحق والے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹوں کو کہا او بیٹو دنیا کے لیے آخرت کو مت بیچنا, آخرت کے لیے دنیا کو قربان کر دینا. کبھی اپنے بیٹوں کو بٹھا کر سمجھایا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا ان کھنڈروں سے پوچھ, یہ پہلے بڑی بڑی حویلیاں تھی, بڑے بڑے مکان تھے, تیرے رہنے والے کہاں چلے گئے؟ اپنی آخرت کو سامنے رکھ. وہی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے فرمایا علی تیری جنت میری جنت کے سامنے ہوگی. ایک مرتبہ آپ امام حسن اور حسین حضرت فاطمہ اور علی ساتھ میں تھے, آپ نے فرمایا ہم ساتھ جنت میں بھی اسی طرح ساتھ رہیں گے. ان کی جنت میں کوئی شک ہے؟ لیکن رات کے اندھیرے میں اس طریقے سے اللہ کے سامنے روتے تھے اور یوں کہتے تھے آہن آہن ہائے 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 شوں تھیو ناریل نو پاک پھیل تھئی گیو. اس کے ہکارے ہیں؟ ارے وہ اس پر کیا آہے بھرتے تھے. ایک دفعہ بیت المال کھولا ہے, سونا اور چاندی بھرا ہوا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس سونے اور چاندی سے فرماتے ہیں یا بیضا یا بیضا یا صفرا, او سفید چاندی اور پیلا سونا, غری غیری میرے علاوہ کسی اور کو دھوکا دینا, میں تیرے دھوکے میں آنے والا نہیں ہوں. رو رہے آہن آہن ہائے ہائے من قلت الزاد. توشہ تھوڑا ہے, توشہ تھوڑا ہے, سفر لمبا ہے. جس کو اللہ کے نبی علیہ السلام فرما دیں تیری جنت میری جنت کے سامنے ہوگی, اس کا توشہ تھوڑا ہوگا. زندگیاں ان پر لاؤ. من قلت الزاد توشہ تھوڑا ہے, راستہ انجانا ہے, پہلی دفعہ مر کر جانا ہے, سفر لمبا ہے, سفر لمبا ہے. آہن آہن کیا ہوگا موت کے بعد؟ یہ ہے زندگیاں, نمونہ ہے نمونہ. اس نمونے پر آؤ ورنہ حضرت علی دامن پکڑیں گے, امام حسن اور حسین دامن پکڑیں گے, اور ہماری ماں بہنوں کا دامن, پیارے نبی کی لخت جگر, کلیجے کا ٹکڑا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دامن پکڑے گی. میرا نام لیتی تھی اور تیری زندگی میں پردہ نہیں تھا, میرا نام لیتی تھی میری محبت کا دعویٰ کرتی تھی, ماری فاطمہ کہہ کر مجھے پکارتی تھی اور تیری زندگی میں نماز نہیں تھی. امام حسن اور حسین جوانوں کو پکڑیں گے. موقع ہے اپنے عقائد صحیح کرو, اپنی زندگی کا طور طریق صحیح کرو, اہل بیت کی زندگی پر آؤ. اخیر میں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ
ظہر سے پہلے پہلے 10ویں تاریخ کو شہید کیے گئے ہیں. اس وقت کیا فکر ہے؟ جاؤ دشمنوں سے کہو پانی دے دو، ظہر کی نماز ادا کرنی ہے. اے میرے اللہ، کیا نماز کا اہتمام تھا. دشمنوں سے کہو پانی دے دو، نماز ادا کرنی ہے. ظالموں نے کہا پانی نہیں دیا جائے گا. اسی حال میں نماز ادا کی اور سجدے میں سر الگ کر دیا گیا. ہائے ہائے، لوگ کیسے واقعہ بیان کرتے ہیں، کہاں سے دل گردے لاتے ہیں. عورتوں کے خیمے جلا دیے گئے، عورتوں کو باہر لایا گیا. لیکن قربان جائیے اس وقت، ان ہماری مائیں ان پر قربان، ہماری بیٹیاں ان پر قربان، ان کا پردہ نہیں ہٹا ہے، لاشیں دیکھ رہے ہیں. اسی لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آئی. ہائے ہائے، بھائی کی حالت کو دیکھا، نانا جان یاد آ گئے. جب چھوٹوں پر تکلیف آتی ہے تو بڑے یاد آ جاتے ہیں. جیسے کوئی عورت بیوہ ہو جائے، ودھوا ہو جائے. ایک لڑکا تھا، جائیداد بہت چھوڑی تھی باپ نے، ٹپوریوں کے ہاتھ لگ گیا، ادھر ادھر کر کے 2-3 سال میں سارا صاف کر دیا. تو وہ عورت روتی ہے، ہائے تم نہ ہوئے، اپنے شوہر کو یاد کرتی ہے، ہائے آج تم نہ ہوئے، تم ہوتے تو بچہ آوارہ نہ ہوتا. لڑکی کا رشتہ ہوا تھا، باپ کے مرنے کے بعد لڑکی کا رشتہ ٹوٹ گیا، تو وہ آہکارے بھرتی ہے، ہائے آج تم نہ ہوئے، ورنہ بچی پر یہ حال نہ آتا. سنبھال لیتے آپ. عید بقرعید آتی ہے، لوگوں کے پوتے نواسے نئے کپڑے پہن پہن کر اچھل رہے ہیں، وہ اپنے نواسوں اور پوتوں کو گھر کے کونے میں بیٹھ کر لے کر روتی ہے اور یوں کہتی ہے، ہائے آج تم نہ ہوئے، تم ہوتے تو ہماری خوشی میں شریک ہو جاتے ہیں. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے نانا جان کو یاد کیا اور یوں فرمایا، او نانا جان، آئیے اپنے نواسے کی حالت کو دیکھیے، خون کی چادر اوڑھ کے سوئے ہیں، مقطع بالعضاء، بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں. اور آگے بات فرمائی، نانا جان تمہاری بیٹیوں کو قیدی بنا دیا گیا ہے. یہ جملے نے تو دشمنوں کی چیخیں نکلوا دی تھی. ہاں آسان نہیں ہے، فیصلہ خدا کرے گا. حضرت امام حسین کا خون بولے گا، مجھے کس نے شہید کیا ہے، اس وقت خدا فیصلہ کرے گا. اس وقت امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ اکیلے بچے تھے، بیمار تھے، انہی سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل چلی ہے. ایک دفعہ حج میں گئے ہیں، کنکریوں پر لیٹے ہیں اور زارو قطار رو رہے ہیں. کسی نے کہا، آپ تو سید گھرانے کے ہو، آپ کیوں روتے ہو، حضرت فاطمہ کے لال ہو، کیوں روتے ہو؟ فلا انسا وبینہم یومئذ ولا یتساءلون، مجھے حسب نسب نہ دکھلاؤ، قیامت کے دن کوئی حسب نسب کام آنے والا نہیں ہے. یہ آخرت کا فکر تھا، یہ آخرت کا فکر تھا. اسی لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب انتقال ہوا، لوگ جنازہ لے کر قبرستان پہنچے، جنازہ قبر کے گھڑے کے قریب رکھا، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک حال طاری ہوا ان پر، اور انہوں نے قبر سے کہا، وہ قبر تو جانتی ہے، آج تیرے اندر کون دفن ہوگا؟ تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی، شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی، امام حسن و حسین کی والدہ، قبر میں سے آواز آئی، وہ ابو ذر، یا حسب نسب بیان نہ کرو، میں یہ نہیں دیکھتی کس کی بیٹی ہے، کس کی بیوی ہے، کس کی ماں ہے، میں تو یہ دیکھتی ہوں کیا لے کے آ رہی ہے.
عقائد کیسے ہیں، عبادات کیسے ہیں، زندگی کا رخ کیسا ہے، سنت شریعت پر ہے یا رواجات پر ہے، پھر میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے؟ آپ نے اپنی بیٹی سے فرمایا اے ملی یا فاطمہ، فاطمہ عمل کر لینا، میں تجھے اللہ کی پکڑ سے نہیں بچا سکتا، ہمیں کون بچائے گا؟ کون ہے جو ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا لے گا؟ اپنی پھوپھی صفیہ سے کہا پھوپھی عمل کر لو، میں تم کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا۔ اپنے چچا سے کہا چچا عمل کر لو، میں تم کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا۔ اسی لیے فرمایا من بط بہ عملو لم یسر بہ نسبو، من بط بہ عملو لم یسر بہ نسبو، جس کو اس کا عمل پیچھے ڈال دے اس کا خاندان اس کو آگے نہیں بڑھا سکتا۔ اصل میرے دوستو آخرت ہے، شریعت سنت ہے، کہیں دنیا دھوکہ نہ دے۔ اس لیے آپ علیہ السلام نے فرمایا لذتوں کو توڑنے والی چیز موت کو خوب کثرت سے یاد کرو، دل نرم ہو جائے گا۔ ہاں، اور پھر اس دین میں، اس دل میں دین داخل کرنا آسان ہو جائے گا، جو زمین نرم ہو جاتی ہے دانا پکڑ لیتی ہے۔ یہ اجتماع، یہ دعوت و تبلیغ کی مبارک محنت، یہ اسی لیے ہے کہ اس کے ذریعے سے آخرت کا تذکرہ کرتے رہو، اللہ کی قدرت کے تذکرے کرتے رہو، پیارے نبی علیہ السلام کی سیرت کو سنتے رہو، اولیاء کرام کی زندگی کو سوچتے رہو، تاکہ تمہارا دل نرم ہو جائے اور اس رخ پر تمہارا رخ پڑ جائے۔ مقصد یہ ہے، خالی بیان کرنا سنانا مقصد نہیں ہے، اس کے لیے ایک محنت دی ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ اس لیے اللہ نے ہر ایمان والے سے کہا او ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سود چھوڑو، لیکن چونکہ سود میں مزہ آتا ہے، ایک دم سے آدمی ہمت نہیں کرتا، پہلے تھوڑا لیتا ہے، ہاں 50,000 لیدا ایمو اٹلو کام بنی گیو، اگر 5,00,000 لو کتنو بنے، چوہا ہوتا ہے، چوہا اندڑو جانو جو نہیں، اب طوفان بہت مچاتا ہے تو گھر کا مالک اس کو پکڑنے کے لیے پنجرا لاتا ہے، گرم روٹی رکھتا ہے، دیسی گھی لگاتا ہے، ہری مرچ رکھتا ہے، کٹوری میں پانی۔ اب وہ آتا ہے کہ آج تو گھر کا مالک بہت خوش ہے، گھر کا مالک تجھ سے خوش ہوگا، کتنے برتن تو نے توڑے ہیں، کتنی راتوں کے اجاگرے تو نے کروائے ہیں، دھڑم دھڑا دھڑم دھڑا، وہ دلہن کا جوڑا تو نے کتر کھایا ہے، تجھ سے راضی ہوگا؟ تیری زندگی میں نماز نہیں، تیری زندگی میں سچائی نہیں، تیری زندگی میں امانت داری نہیں، تیری آنکھوں میں شرم حیا نہیں، تیری ماں بہنوں میں پردہ نہیں، تیری زندگی کے گھر کے کسی فرد میں دین نہیں، اور مال آ رہا ہے تو سمجھتا ہے اللہ مجھ سے راضی ہے؟ یہ پنجرا ہے تیرے پکڑنے کے لیے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ پہلے تو چکل لگاتا ہے، کہیں دروازوں چھے، ہاں دروازہ ہے، اتنے میں کوئی آ گیا دوسرا، کہاں چالیو بھائی، تم نے خبر نہ پڑے، آ دیکھا تو نہیں، لیلو مرچو ہے، دیسی گھینو روٹلو ہے، کٹوری میں پانی ہے، اور ہوائی محل ہے، ہوائی محل، میری پوری برادری کے پاس ایسا نہیں ہے، دھوکہ مت کھا بیٹا، بیٹا دھوکہ مت کھا، سود کھا کر، نماز چھوڑ کر، ویاش کھا کر، جھوٹ بول کر، بہنوں کا ورثہ کھا کر، بیٹا تجھے جو مزہ نظر آتا ہے نا، وہ ایسا ہے جو چوہے کو نظر آتا ہے، بھائی اندر مت جانا، کیم منے ہٹاوی نے تمہارا کھاوانو چھے، بھائی مجھے تو دیکھنا بھی نہیں آتا، تیرے فائدے کے لیے کہہ رہے ہیں، یہ ساری باتیں ہمارے فائدے کے لیے ہیں، ہمیں کسی سے کیا لینا دینا ہے،
اندر جائے گا نا تو پہلے کھٹ سے آواز ہوگی. کھٹ کا مطلب یہ ہے کہ بیٹا اب نکلنے کا دروازہ بند ہے. ہاں پوری رات گھومتا رہے گا, مرچ بھی بھول جائے گا, کٹوری بھی بھول جائے گا, روٹی بھی بھول جائے گا. کیسے نکلوں کیسے نکلوں کیسے نکلوں. اسی لیے میں کہہ رہا تھا جب آدمی دین کو چھوڑتا ہے پہلی نحوست یہ ہے کہ اللہ اس کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہے. تنگ کا مطلب یہ نہیں تھا کہ بہت بڑا بنگلہ تھا, 10x10 کی کوٹڑی ہو گئی, نہ وہی بنگلہ وہی حویلی وہی کاروبار. کیا ہوا, سب کچھ وہی ہے, زندگی تنگ ہے, کئی غم تد نہیں. بہری بات کرے تو چپ رہے نہیں یار, چھوکرا بات کرے تو یار تب تمہیں تو مارو دماغ کھائی گیا. بہترین قسم کا پلنگ ہے, گدا ہے, گرمی میں اے سی ہے, سردیوں میں ہیٹر ہے, اونگ آتی نہیں, ٹینشن چھے. چلو بھائی ڈاکٹر کو بتاؤ یہ رپورٹ وہ رپورٹ یہ رپورٹ وہ رپورٹ, نیل نیل نیل, نارمل نارمل نارمل, بس ہاں چھو سے بدھو نارمل چھے نے, ہاڑے نارمل, بی پی اے نارمل, کولیسٹرول نارمل, بس ہاں چھو. اب شیطان صحیح رخ پر آنے نہیں دے گا. ہاں مولوی صاحب سمجھ میں آ گیا, کوئی نہ کوئی کرا بھی نہ کیوں جو ہے, گئی بھینس پانی میں. اللہ نے تنگی ڈالی تھی تاکہ گھبرا کر آ جائے, اب اسی چکر میں پڑا, کوئی نہ کوئی کرا بھی نہ کیوں جو ہے, اور لوگ مل بھی جاتے ہیں, اور ایسی کیا کہوں میں بھائی, آ تو بدھ ٹھیک ہے کہوا جیو نہیں, پن تمہارا گھرنا ج مانس ہے یار, ودارے نہ کہوا ہو تو سارو. انے بہو بھارے ہے, 84 نو کھاتو ہے, بہو بھارے ہے نا, پن گھبراؤ نہیں, تھوڑا خرچو تھشے پن صاف تھئی جشے. اب وہ نماز کی طرف آئے گا, توبہ کی طرف آئے گا, وہ تو اللہ نے اس کو گھیرے میں اسی لیے لیا تھا تاکہ اللہ کے سامنے توبہ کر لے. زندگیاں تنگ ہو جاتی ہے, جینے میں مزہ نہیں آتا, اس لیے کہ جہاں لیبورٹری کرانی تھی اور جہاں رپورٹ نکلوانے کا تھا وہاں نہیں نکالا. اپنی زندگی کا رپورٹ شریعت سنت پر رکھ تو شریعت سنت بتلا دے گی. جیسے کوئی ایکسرے پر آدمی کھڑا ہو جاتا ہے تو ایکسرے بتا دیتا ہے گردامو پتھری چھے, لیور پر ورم چھے, آنتڑامو پھاڑو پڑی گیو چھے, تو شریعت سنت کی لیبورٹری پر آ جان بھائی, تیرا عقیدہ تیری شریعت تیری شادی تیری گمی تیرا لباس تیرا چہرہ مہرا دیکھ لینا تو شریعت بتلا دے گی کہیوں کھوڑ چھے آنے دور کر. پہلی نحوست یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ زندگیوں کو تنگ کر دیتے ہیں, پریشان پریشان. پھر بھی نہیں سمجھا, گاڑی چلتی رہتی ہے, قیامت کے دن اللہ ایسے آدمی کو اندھا اٹھائے گا. وہ کہے گا باری تعالیٰ میں تو دنیا میں دیکھتا تھا, مجھے اندھا کیوں بنایا؟ اللہ تعالیٰ کہے گا میری شریعت میرا دین میرے پیارے نبی کی پاک زندگی تیرے سامنے آئی تھی, تو نے اس کو بھلا دیا تھا, آج تجھے بھی بھلا دیا جائے گا, جاؤ. موقع موت سے پہلے پہلے کا ہے, لیکن چوہا ایک دم سے اندر نہیں جاتا, تھوڑا دروازہ دباتا ہے اور چونچ لمبی کر کے تھوڑی سی کڑی روٹی کی کاٹتا ہے. ارے یار بہت ٹیسٹی,
دیسی گھی تو معمولی کڑی اور کنارا کھانے میں اتنا مزہ، وہ پورا ٹکڑا کھاؤں گا تو کتنا، انسان یہی پھنستا ہے اور ایسا پھنستا ہے ایسا پھنستا ہے، پہلے تو مزہ آتا ہے، جیسے کھجلی آتی ہے نا کھجلی، ایوں کھجلی آئی تو مزہ آ گئی، ایوں آئی تو مزہ آ گئی، ماتھا میں آئی تو مزہ آ گئی، پیٹ اوپر آئی تو مزہ آ گئی، کھڑوا میں مزہ جا مزہ، بعد وقت اللہ تعالیٰ پیٹھ پر کھجلی پیدا کرے، پیٹھ جو ہاتھ پوکھتو نہیں અને બીજાને કહો તો સહી જગા પર ખણતો નથી. હા, એ સૂદ વો સૂદ, એ ઇન્ટરેસ્ટ એ લોન એ બ્યાજ, મજા મજા. અલ્લાહ એસા ફસાતા હૈ કે ખુદ કે પાસ ભરપાઈ કી જોગવાઈ નહીં ઓર કોઈ ટેકા દેતા નહીં. જેને ખુદ કા હાથ તો પહોંચતા નહીં, અલ્લા આ બાજુ ખણને આ બાજુ ખણને, યાર તું તો સહી જગા ખણતો જ નથી, પછી હું કરવાનું કે કુર્તો કાઢીને દેવારથી રગડ. કાકા શું થયું કે બહુ ખુજલી આવે, અબ સબકે સામને પીઠ જાહેર હો ગઈ, સબકે સામને મામલા ઓપન હો ગયા. અલ્લાહ ઇસ તરીકે જે ફજેતા કરતા હૈ, ફઝીલત સિનાઓ ફજેતા હોકર આના પડેગા. કોઈ ઈમાન વાલો અલ્લાહ સે ડરો, સુધી કારોબાર છોડો અગર તુમ મુજે અલ્લાહ માનતે હો. فَإِلَّمْ تَفَلُوا, وہ چاٹ تمہیں لگ گئی ہے, وہ تھوڑا سا ٹکڑا دیسی گھی کا تم نے کھا لیا ہے, لاکھ وعید سناؤ, قرآن سناؤ, حدیث سناؤ, جہنم سناؤ, آخرت سناؤ, قبر کے عذاب سناؤ, فرشتوں کے ڈنڈے سناؤ, تس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ تمہارا سود کھانا, یہ تمہارا بیاج لینا, یہ تمہارا بیاج پر کاروبار کرنا اور لونا پر گاڑیاں پاس کرانا اور لونا پر چھکڑے پاس کرانا تمہیں بہت اچھا لگا ہے, تم کیا کر رہے ہو معلوم ہے؟ تم اس دھرتی پر کھڑے ہو کر خدا کو للکارتے ہو, اے اللہ میں تجھ سے لڑائی کرنے کے لیے تیار ہوں. فاذنوا بحرب من اللہ ورسولی, آ جاؤ اب تیری میری لڑائی ہوگی. میرے دوستو, زندگیوں پر غور کرو, موقع موت سے پہلے پہلے کا ہے, اچانک موت آ جائے گی, سارا رہ جائے گا, سارا ٹھاٹ رہ جائے گا, جب لاد چلے گا بنجارا. ہاں, اپنے کاروبار کو صحیح کرو, لیکن یہ ہو نہیں سکتا جب تک اللہ کا خوف پیدا نہ ہو جائے, اللہ کا ڈر پیدا نہ ہو جائے, آخرت کا فکر دلوں میں نہ آ جائے. اور زندگیوں کا رخ صحیح نہیں ہو سکتا جب تک توحید اور رسالت پر زندگی نہ آ جائے. میرا تو ایک ہی مالک ہے, میرا تو ایک ہی خالق ہے, میں تو اسی کو مانوں گا, میں اسی کی دنڈوٹ کروں گا, میں اسی کی پوجا پاٹ کروں گا, میں اسی کے سامنے نمن کروں گا. اللہ مجھے سورگ دے گا اور نرگ سے خدا مجھے بچا دے گا, اللہ مجھے جنت دے گا, جہنم سے اللہ بچا دے گا. اس کے لیے میرے دوستو ایک محنت ہے, ایک محنت ہے, یہ محنت اسی کی ہے. ایمان بناؤ, یقین بناؤ, نماز بناؤ, ایمان بناؤ, یقین بناؤ, نماز بناؤ, ایمان بناؤ, یقین بناؤ, نماز بناؤ, یہ محنت اسی کی ہے. طبیعت چاہے نہ چاہے اس محنت میں چلو, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام والی محنت ہے. ہاں, نظر کچھ نہیں آتا, جیسے آپ علیہ الصلوۃ والسلام, پہلے زمانے میں رواج تھا کہ بچوں کو دودھ پلانے کے لیے عورتیں لے جاتی تھی دیہاتوں میں, شہر کے مقابلے میں دیہاتوں کی فضا صاف ستھری رہتی تھی. اب بچے لے کر اس بازار میں جاتے تھے, لوگ کس کا ہے کہ فلاں سیٹھ صاحب کا, لے لو بہت ملے گا دودھ پلانے پر, کس کا ہے کہ بڑے خاندان کا ہے پوتا, لے لو بہت ملے گا, کس کا ہے کہ بڑے نانے کا نواسا ہے, لے لو بہت کچھ ملے گا. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر بھی گئے کوئی بچہ مل جائے تاکہ کچھ مزدوری مل جائے. مالداروں کے بچوں کو سب نے لے لیا, اب ایک بچہ ہے, کون ہے کہ یتیم ہے, باپ کا سایہ تو پیدائش سے پہلے اٹھ چکا ہے, دادا ہے لیکن ان کی بہت لمبی چوڑی
ضروریت ہے، خود ان کا خرچہ لمبا چوڑا ہے، کوئی لمبا چوڑا کاروبار نہیں ہے، ملے گا تو کیا ملے گا، دنیا نے اسی لیے چھوڑا تھا، آج دین اسی لیے چھوڑا جا رہا ہے، دین کی محنت کو اسی لیے چھوڑا جا رہا ہے، مولوی صاحب 4 مہینہ کاروبار سنبھالے کیوں کتلوں مڑے، ارے جماعت میں جواب دے نقصان سوائے کوئی شہد نہیں یار، ہاں ہائے ہائے، گاہکوں کو سنبھال لو تو ملے گا، نماز چھوٹے تو چھوڑ دے تو مولوی صاحب اللہ غفور الرحیم ہے، اب حضرت حلیمہ نے اپنے شوہر سے مشورہ کیا، خالی ہاتھ جانا اچھا نہیں ہے، اس یتیم بچے کو ہی لے لو نا، وہ کیا جانے کون ہیں، ہم کیا جانے گشتے کیا ہیں، ہم کیا جانے مسجد وار جماعت کیا ہے، ہم کیا جانے گھر گھر کی ملاقات کیا ہے، ہم کیا جانے دو دو تعلیمیں کیا ہے، ہم کیا جانے سالانہ خروج کیا ہے، ہم کیا جانے مہینے کے 3 دن کیا ہے، نظر کچھ نہیں آتا، لے لو لیا، ہائے ہائے در یتیم، موتی لیا، موتی موتی لیا، حلیمہ تیری قسمت خدا نے جگا دی، او جوان، او مالدار، او بیپاری، او کھیڑوت، او چھوٹا، او بڑا، خدا نے تیری قسمت جگا دی کہ خدا نے تجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت کرنے کی توفیق دی ہے، کمانے دو دنیا کو جو کماوے وہ، دعو دنیا لاہلی، دعو دنیا لاہلی، دنیا کو دنیا والوں کے لیے چھوڑ دے، دین و دین کی محنت کو پکڑ لے، جیسے ہی آقا حضرت حلیمہ کی گود میں آئے، بچوں کو دودھ حلیمہ نہیں پلا سکتی تھی، چھاتی میں دودھ آ گیا، دبلی پتلی سواری پر آئی تھی سب کے اخیر میں، سواری موٹی تگڑی ہو گئی، خود کے پینے کے لیے اونٹنی کے تھنوں میں دودھ نہیں تھا، اونٹنی کے تھنوں میں دودھ آ گیا، سب کے اخیر میں چلی، سب سے آگے نکل گئی، ہیں یہ کون یار، یہ 3 دن ہر مہینے جاتا ہے، جماعت آتی ہے تو نصرت کرتا ہے، 2 گشتے نہیں چھوڑتا، شب گزاری یہ کرتا ہے، سالانہ 4 مہینے چلے وہ لگاتا ہے، ہر مہینے 3 دن، یار یہ کیسے ضرورتیں پوری ہوتی ہیں یار، جب بھی دیکھو آنکڑے ٹھاٹ رہتا ہے، خوشبو تو اس کے بدن سے جاتی نہیں، اور کپڑے ایسے جیسے دھوبی کا جمائے، ارے یار یہ کیا ہو رہا ہے یار، یہ حلیمہ جو سب کے اخیر میں آئے تھی، کوئی بچہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا، کوئی بچہ بچا ہی نہیں تھا، یہ کیا ہوا کہ سواری اے جا وہ جا، تم کیا جانو، تم نے تو مال دیکھ کر اس یتیم کو چھوڑا تھا، آج دنیا کی وجہ سے پیارے نبی کی محنت کو چھوڑا جا رہا ہے، دنیا کی وجہ سے پیارے نبی کی محنت کو چھوڑا جا رہا ہے، ہم کیا جانے، وہ تو صحابہ قدرداں تھے جنہوں نے ہر حال میں اس محنت کو لیا تھا، پیر میں جوتے نہیں ہیں پھر بھی چل رہے ہیں، پیٹوں پر پتھر ہے پھر بھی چل رہے ہیں، تبوک کی گرمی ہے پھر بھی چل رہے ہیں، خندق کی سردی ہے پھر بھی چل رہے ہیں، وہ جانتے تھے کہ کیا ہے، اور اسی پر اللہ نے ان کو اتنا دیا اتنا دیا کہ کسرا کا پورا خزانہ دیا، کسرا جس تخت پر بیٹھتا تھا وہ تخت میں سونا کتنا تھا، 2300 من، تو ڈاکٹر نہ پڑے بےہوش نہ تھی جو، 2300 من اور 3 سیر، اور چاندی 2200 من تھی، اور جس کھوپڑی پر تاج رکھتا تھا 2.5 من سونے کا تھا، سب اللہ نے قدموں میں ڈالا ہے، لو ہمارا کام کرتے ہو، دنیا یہ کہتی تھی تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لو ہم یہ دے رہے ہیں، حضرت حلیمہ کے لیے برکتوں کے دروازے کھل گئے، لیکن شروع میں کچھ نظر نہیں آتا، شروع میں نقصان نظر آتا ہے، لیکن نقصان ایسا ہے جیسے کوئی کھیڑوت 2 من دانے زمین میں دفن کر دے، دانا گیا نہیں گیا، 100 من بن کے آئیں گے،
کیا رہے یار، چار مہینہ صبر کرنے یار، آج نہ تو نہ تھا ہی نہیں یار، چار مہینہ صبر کر، پانی آپ، اچھو خاطر آپ، دیکھ بھال کر، اللہ دے گا. صحابہ کو اللہ نے وہ دیا، لیکن چونکہ دین پر محنت ہوئی تھی اس لیے دین کی عظمت تھی، تو وہ کسرا کا تاج رکھا ہوا تھا، ایک صحابی نے لات ماری کہ چمن کریو، بوسا دیا، لات ماری، تو دوسرے صحابی نے کہا بھائی بھول سے لگی ہے کہ جان بوجھ کر ماری ہے؟ پھر ماری، پہلی بھی جان بوجھ کر ماری تھی، دوسری بھی جان بوجھ کر مار رہا ہوں، تعریف اس کی کیا کروں، تعریف اس مالک کی کروں جس نے اس کے کھوپڑی سے ہٹا کر ہمارے قدموں میں ڈالا ہے. دنیا اتنی دلوں سے نکل چکی تھی. ہاں یہ محنت کا نتیجہ تھا. اب لوگ تعجب کرنے لگے کیا ہوا کہ جس کو ہم نے چھوڑا تھا نا وہ یتیم، یہ اسی کی برکت ہے. دنیا کہتی حلیمہ نے آپ علیہ السلام کو دودھ دیا حالانکہ آپ نے پورے گھرانے کو دودھ پلایا. برکت ہی برکت، برکت ہی برکت، دنیا بھی بنی آخرت بھی بنی. اس لیے میرے بھائیو اپنے دین کی فکر کرو، اپنی آخرت کی فکر کرو، اپنے عقائد کو صحیح کرو. اور ایک محنت ایسی ہے، محنت ایسی ہے پانی کی طرح ہے، یہ فکر مت کرو. بس تمہارا کام ہے باغ میں پانی دینا. باغ میں ناریل بھی ہیں، باغ میں چیکو بھی ہیں، باغ میں سنترا بھی ہیں، باغ میں کیلا بھی ہیں، باغ میں کیری بھی ہیں، باغ میں داڑم بھی ہے، باغ میں موسمبی بھی ہے. مٹاؤں پانی تو دیا تھی، یہ سارا ہے. اب سوڑ بوئے ہوئے ہیں، جیسے امت میں جوان بھی ہے، بوڑھے بھی ہیں، مرد بھی ہے، عورتیں بھی ہیں، مالدار بھی ہے، غریب بھی ہے، چھوٹے بھی ہے، بڑے بھی ہے. یہ سب پودے ہیں، ان پر دین کے پھل لانے ہیں. تو کیا کرو کہ دعوت کا پانی ان کی زندگی میں داخل کرو. مولوی صاحب پانی بہو پھیکو ایمو میٹھا کیوی ریتی آوے، تارے جے کروانو جے کرنے یار. پر مولوی صاحب پانی نو تو کوئی کلر ج نتھی، پر تڑبوج مو لالاش کیوی ریتی آوانی، کیری مو پیلاش کیوی ریتی آوانی. ارے یار تجھے جو کرنا ہے کرنے یار، تو تڑبوج ماٹے لال کلر ملاو پانی مو کہ نا. سادہ پانی ہر سوڑ کی جڑ میں جانے دے، خدا ہر سوڑ پر پھل لائے گا. دعوت کا پانی جوانوں کی زندگیوں میں، عورتوں کی زندگی میں، مالدار کی زندگی میں، غریبوں کی زندگی میں، پڑھو لکھوں کی زندگی میں، ان پڑھوں کی زندگی میں، چھوٹوں کی زندگی میں، بڑوں کی زندگی میں دعوت کا پانی جانے دو، خدا ہر ایک کی زندگی پر دین کا پھل لائے گا. تیار ہو؟ تیار ہو؟ پہلے تو یہ نیت کرو پوری زندگی اس کام کو کام بنا کر، اپنی زندگی کا مقصد بنا کر کرتے رہا کریں گے. زور سے کہو. اب میں نے انشاءاللہ کہلوائی، آپ نے کہی، آپ سمجھتے ہو کہ یہ پردے میں اٹک گئی ہے نا تمبو میں، اور اگر وہاں سے باہر گئی تو آسمانوں پر اٹک گئی. نہیں، یہ تمہاری انشاءاللہ اخلاص والی تمبو کو چیر کر، ساتوں آسمانوں کو چیر کر اللہ کے عرش سے ٹکرائی ہے، اور اللہ دیکھ رہا ہے میرے ان بندوں نے نیت کی ہے کہ دین پر جیئیں گے، دین پر مریں گے، اور پیارے نبی کی دین کی محنت کر کے امت میں دین زندہ کریں گے. یہ عرش سے جا کے ٹکرائی ہے، معمولی چیز نہیں ہے. اب ہمت کے ساتھ بولنا شروع کرو کہ اس اجتماع سے اللہ کے راستے میں چار چار مہینے اور چلے چلے جانے کے لیے کون تیار ہے. سکون کے ساتھ بیٹھے رہنا، انتشار مت کرنا، انتشار مت کرنا، جائے گا وہ جس کی مقدر میں ہے. اب ہمت کے ساتھ بولنا شروع کرو، کرو پہل. کوئی ہے تشکیل والا؟ حاضر.
کتنے دنوں کے لیے؟ چار مہینے کے لیے. بولتے رہو بولتے رہو, افراد آئے وہ بھی بولو, جماعتیں آئیے وہ بھی بولو. اور کھڑے ہو جاؤ اور کھڑے ہو جاؤ, جو یہاں آئے ہیں چار مہینے کی نیت سے آئے ہیں, کہتے ترتیب بن جائیں. جماعتیں آنی چاہیے, اللہ معاف کرے جماعتیں نہیں آئی, افراد آئے ہیں, انہی افراد کو جوڑ کر جماعتیں بنائی جائے گی, آپ کی ترتیب بن جائے گی, آپ کے لیے آسانی ہوگی. آگے آ جاؤ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اور آگے آ جاؤ. واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ, آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. ارے تم دلہوں کے لیے جگہ کرو نا یار, یہ دلہے ہیں. مجمع بھی بہت سکون سے بیٹھا ہے, اللہ جزائے خیر دے. دیکھو اٹھو مت, او بزرگو اٹھو مت, ضروریات کے لیے پورا وقت دیا جائے گا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, یہ سب چار مہینے والے, آ جاؤ اور آ جاؤ. صبح کافی افرادوں کے نام آئے تھے, آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ, اللہ قبول کرے, آ جاؤ ماشاء اللہ, اور آ جاؤ اور آ جاؤ. واہ بھائی واہ, آگے آ جاؤ آگے آ جاؤ بھائی, ان کو جگہ دے دو نا بھائیو, جو جہاں ہے آگے آ جاؤ, آگے بڑھ جاؤ. اور آ جاؤ, اور اگر کہیں سے افراد ہیں ابھی نہیں پہنچے صبح آنے والے, تو نام لکھا دو تاکہ ان کی ترتیب بن جائے چار مہینے والوں کی. مسجد والے حلقے والے ان کا نام لکھا دو. ہاں بھائی اور بتاؤ, کسی کے دل میں آیا ہو کہ میں تو اجتماع میں آیا تھا لیکن اب چار مہینے جانا ہے اپنا عقائد اپنا ایمان بنانے کے لیے, کھڑے ہو جاؤ, اللہ ہاتھ پکڑ لے گا, تیاری کے لیے موقع دیا جائے گا انشاءاللہ, خالی ہاتھ آپ کو نہیں بھیجا جائے گا. کچھ فیصلے تو کرو یار, کب تک باتیں ہوگی اور سنی جائے گی, کچھ قربانی وجود میں آنی چاہیے. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ ماشاء اللہ, تھوڑی سہولت کر دو. اور آ جاؤ اور آ جاؤ بھائی, آگے آنے دو ان کو, او بزرگوں آگے آنے دو, بزرگوں کو تانا دست والے, آگے بڑھ جاؤ. اب بیچارے وہیں بیٹھ جائیں گے کیا کریں گے, جگہ دو نا ماشاء اللہ. اور آ جاؤ, اور آ جاؤ بھائی, اور ہیرے چھپے ہوئے ہیں, شرماؤ مت, آ جاؤ. اللہ نے آپ کو قبول کیا ہے, دل میں بات ڈالی ہے, اللہ نے ارادہ کرنے کی توفیق دی ہے, قدر کر لو اور آ جاؤ قریب میں. یا نئے ساتھی آ جاؤ, یا چلے کا ارادہ تھا چار مہینے دو چلے بڑھا کر اور آگے بڑھ جاؤ. آ جاؤ ماشاء اللہ, اور آ جاؤ, واہ بھائی واہ, اور آ جاؤ, واہ بھائی واہ. اللہ مجمعے کو بھی جزائے خیر دے, بہت جم کر بیٹھا ہے, اللہ بہت خوش رکھے, رحمتیں برس رہی ہے, لوٹ لو, فیصلے کرو اپنے بارے میں بھی. اور بھائی کوئی ہیں چار مہینے والا جس کے دل میں دائیا پیدا ہو کہ مولوی صاحب مجھے ایک دو دن کی چھٹی دے دینا, میں چار مہینے کی تیاری کر کے چار مہینے جاؤں گا, آپ کو مہلت دی جائے گی انشاءاللہ. لیکن چار مہینے چار مہینے ہیں یار, چار مہینے میں جو رنگ چڑھتا ہے نا وہ چلے میں نہیں چڑھتا, چار مہینے یکسوئی کے ساتھ لگاؤ. اچھا بھائی چلے کی جماعتیں لکھاؤ, جلدی جلدی لکھاؤ چلے کی جماعتیں. جوناگڑھ سے کون سی مسجد؟ جوناگڑھ کی مسجد سلیمان مسجد.
مسجد اکبر ماحول سے بنا. اور جماعتیں لکھاؤ بھائی, کھڑے ہو کر لکھاؤ بھائی, کھڑے ہو کر. چلے کی چلے ہاں بولو. صبح ماشاء اللہ تفقد ہوا تھا, تقریباً 30-35 جماعتیں لکھائی تھی. بولو کیا کہہ رہے ہیں؟ اور بتاؤ بھائی, بہت سی جماعتیں ابھی باقی ہے, کیا کہہ رہے ہو؟ ماشاء اللہ. اور بتاؤ, اور بتاؤ, ماشاء اللہ. اور بتاؤ, ماشاء اللہ. اور بتاؤ, اور بتاؤ, ابھی تو بہت سی جماعتیں باقی ہے. اور بتاؤ. ہاں اب چلے کا مسئلہ ہے بھائی, 4 مہینے نہیں جا سکتا میں نقد, چلے کے لیے چلے جاؤ. کر لو یار, کچھ ہاتھ پیر مال لو, اپنے لیے مال لو, تھوڑی قربانی دے دو. بھائی کتنی جماعتیں ہوئی, کتنی جماعتیں ہوئی؟ 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. ابھی تو بہت باقی ہے, صبح تو 29-30 ہوئی تھی, ابھی تو 9-10 جماعتیں باقی ہے بھائی. اس لیے تو تفقد کیا تھا صبح. بھائی صبح آنے والی ہو تو بھی لکھا دو نا یار, ابھی نہ آئی ہو تو. اپنے اپنے ہلکے سے بھائی, صبح میں اگر جماعت آنے والی ہو مسجدوں کے اعتبار سے بتاؤ, ہلکے والے بتاؤ. ابھی تو بہت جماعتیں باقی ہیں ہماری, صبح ہر ہلکے کے ذمہ دار نے لکھا یہ جماعتیں. مسجد نور, مسجد فلاح, ایک ایک جماعت, 2 جماعتیں. بھیا 4 مہینے والے ذرا کھڑے ہو جاؤ, تو ابھی جو آگے بیٹھے کھڑے ہو جاؤ. یہ جتنے وہ آگے آئے کھڑے ہو جاؤ, یہ جتنے آگے بیٹھے ہیں کھڑے ہو جاؤ. ہاں کھڑے ہو جاؤ, جتنے آگے بیٹھے ہیں سب کھڑے ہو جاؤ, جو اٹھ اٹھ کر یہاں آئے ہیں کھڑے ہو جاؤ. بہت آئے تھے یار, کیا ہو گیا؟ ہاں کیوں بات آتا نہیں تھی یار, جو بھی ہو اب وہاں چلے جاؤ, اس امیر صاحب کے پاس جاؤ, پھر مسابقہ کریں گے کل. چلو جماعتیں بھی لکھائی نا مسجدوں کے اعتبار سے, بھائی مسجدوں کے ذمہ دار جنہوں نے جماعتیں لکھائی وہ بھی وہاں پہنچ جائے,
تاکہ تشکیل ترتیب میں آسانی ہو. ہر مسجد کے دو دو ساتھی پہنچ جاؤ. باقی آپ کیا کرو گے بھائی؟ دیکھو پوری رات ہمارے پاس ہے, ضروریات سے فارغ ہو کر اپنے اپنے ساتھیوں کو لے کے بیٹھو, ذہن بناؤ اور پھر رات کو اللہ سے مانگو, اور فجر کی مجلس میں پھر اپنی اپنی جماعتیں, نئی جماعتیں, نئے افراد لکھاؤ. کرو گے؟ آہستہ کیا بولتے ہو؟ کرو گے؟ اور ابھی کسی کا ارادہ ہے دل میں آئی ہے کہ یار کم سے کم چلا تو لگا دوں اجتماع سے؟ ایک کام کرو گے؟ بولتا کیا میں تھی یار. دیکھو ابھی دس میں دس کم ہیں, ہے نا, اس گھڑی میں ہے, مجھے پتا نہیں. یہ گھڑی تھوڑی آگے رکھتے ہیں بیان والے کے لیے تاکہ لمبا نہ کرے, لیکن برابر ہے. آپ ایک کام کرو یار, تھوڑی حرکت کر لو نا, چار چار پانچ پڑھ کے ہلکے بنا کر پانچ منٹ خالی تشکیل کر لو آپس میں فکر کے ساتھ, جلدی ہلکے بناؤ, بیٹھے بیٹھے ہلکے بناؤ, اٹھو مت, پانچ منٹ کا وقت اٹھو مت. او بزرگو رحم کرو, رحم کرو, بیٹھ جاؤ تھوڑی دیر. کس کو کہاں جا رہا ہے پتا نہیں, بھائی بٹھا دو ان کو, تشکیل کی بات کرو پانچ منٹ, انشاءاللہ اس میں سے افراد پیدا ہوں گے اور نئے نام آئیں گے. تشکیل کے سوا کوئی بات نہ کرو, ابھی ہلکے برابر بنے نہیں ہیں, مت جاؤ پانچ منٹ کے لیے, اپنی محنت کو برباد مت کرو. مجلس کے اخیر میں مغفرت کی دعا ملتی ہے فرشتوں کی, شیطان بیچ میں ہی اٹھا دیتا ہے. پانچ منٹ کے لیے مغفرت کی دعا سے کیوں محروم ہوتے ہو؟ کرو تشکیلیں. تشکیل کے سوا کوئی بات مت کرنا. ارے ان سے کہو یار پنکھے کا انتظام کریں, اتنے بڑے بڑے گولے لگا دیے, میں تو اندر سے بھیگ گیا پورا. ایک پنکھا نہیں لگا سکتے ہو؟ اب ہو گیا جو ہونا تھا. اتنی تیز بتی ہے جس سے گرمی ہوتی ہے. جو تیار ہو جائے کھڑا کر کے یا بھیج دو, ڈیڑھ منٹ باقی ہے, کمائی کر لو. آ جاؤ آ جاؤ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ. اور ذرا اور تھوڑا, ہماری مدت تو پوری ہو گئی, اللہ آپ کو بدلا دے گا اس کا. تھوڑا بڑھاؤ ان ٹائم یار, کام ہو رہا ہے, اللہ کی رحمت متوجہ ہیں. کیا رہے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ. اچھا بھائی چلو آ جاؤ آ جاؤ, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. دیکھو میں نے دو باتیں کہی, کھانے سے فارغ ہو کر اطمینان سے آدھا گھنٹہ ساتھیوں کو لے کے بیٹھو, محنت کرو, رات میں اللہ سے مانگو, پھر صبح ان کو تشکیل کمرے میں پیش کرو یہاں نام لکھا کر. کرو گے؟ کون کون کرے گا؟ اللہ قبول فرمائے. کیا اعلان ہے کچھ آپ کا؟ دعا تو کل ہوگا انشاءاللہ. کوئی اعلان ہے مول صاحب؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدہ.